ہاں دیکھو جلدی کرو نہیں وہ والا زور لگاتے ہیں زور اس کو ادھر رکھو ادھر لگاؤ زبردست دس از اے ویری پاورفل موبائل اگین لگاؤ زبردست ویل ڈن دس از اے ونر گڈ دس از مائی بیسٹ فرینڈ اوکے نیند آتا ہے ہی از کمنگ سلیپنگ اسے نیند آتا ہے ہی از کمنگ سلیپنگ ویری ایزی انگلش